تر چلیا شام میں دل دیا چادر مسلم بابا میں بھی تر چلیا امام حسین علیہ السلام نے فرمایا بہنا بابا نے نصیحت کی تھی یاد کرو کیا کہا تھا بابا نے تر چلیا شام بابا نے بولا تم گھر وچ ٹرنا سکھیا شام جناب سید آپ فرمایا میں پیدل تر جا سکتی بابا میں ویر نہیں کوئی چلیا شام بابا میں پیر کو آدم تم جگتے رہسی بحشر بجاری جدی لاش تنا رج روئی ایک درد تا ماری خود شہید بچا گیا دین جڑا وچ سجدے سیس کٹا کے آئے میں پیر چلیا شام بابا میں ویر کو آ کے تر چلیا شام بابا میں ویر کو آ کے یہ مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے یہ مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے تم میں چھوڑے جا رہا ہوں آل اور قرآن ہے یہ مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے یہ مسلمان رسول کا فرمان ہے یہ مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے یہ مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے یہ مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے یہ مسلمان رسول پاک کا فرمان ہے دین احمد کی بقا کے بقا کے واسطے بھائی
مسلمان و رسول پاک کا فرمان ہے جی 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 مسلمان و رسول پاک کا فرمان ہے نام اسی ہستی کے ہیں یہ آج کا نہامی نام اسی ہستی کے ہیں آج کا نہامی جو